बुलेटिन में सबसे पहले जिक्र अमरीकी सदर के खतरनाक अज़ाइम का। खित्ते में एक और जंग के साए मंडला रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप हर सूरत ईरान पर हमला करना चाहते हैं। अमरीकी सदर ने तहैया कर रखा है कि पहले ईरान को निशाना बनाया जाएगा, फिर मुज़ाकरात की बात होगी। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी हुकाम के साथ तमाम मुलाकातें भी मनसूख कर दी हैं। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान पर पहले फिजाई कार्रवाई चाहते हैं, लेकिन नायब सदर जेडी वेंस सिफारतकारी को पहला मौका देने के हामी हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक जौहरी प्रोग्राम और बैलिस्टिक मिसाइल ठिकानों पर बमबारी ज़ेर गौर है। साइबर हमला या ईरान के दाखिली सिक्योरिटी के निजाम पर वार भी ऑप्शन है। हाथ में जैतून की शाख भी और दूसरी मुट्ठी में आग भी। खुद को अमन का पैगंबर कहने वाले डोनाल्ड ट्रंप जंग की चिंगारियां जलाने पर तुल गए। धमकियों और वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी के बाद डोनाल्ड ट्रंप की ईरान के खिलाफ खुली जारियत की तैयारी। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक सदर ट्रंप ईरान पर हर सूरत हमले पर बजिद हैं। वो पहले फजाई कार्रवाई चाहते हैं, फिर मुज़ाकरात भी, मगर जेडी वेंस सिफारतकारी को पहला मौका देने के हामी हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा है कि ईरान के जौहरी और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम अमेरिका के अहदाफ में शामिल हैं। साइबर अटैक या दाखिली सिक्योरिटी निजाम पर हमला भी एक ऑप्शन है। व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लेविट का कहना है कि सदर ट्रंप ईरान में जारी मुजाहिरों के खिलाफ ईरान पर फजाई हमले समेत मुमकिन इक़दामात पर गौर कर रहे हैं, तो हम सिफारती कोशिशों को तरजीह दी जाएगी। One thing President Trump is very good at is always keeping all of his options on the table, and airstrikes would be one of the many options that are on the table for the commander-in-chief. Diplomacy is always the first option for the president. I understand that Steve Witkoff will continue to be a very important player in diplomacy with respect to Iran. सदर ट्रंप ने ईरान के खिलाफ मुआशी जंग का आगाज भी कर दिया है। तेहरान के साथ तिजारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया, जो फौरी नाफिज होगा। दूसरी जानिब ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची ने कशीदगी को कम करने के लिए अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विक्टॉफ से राब्ता किया। दोनों रहनुमाओं ने मुजाहिरों और मुमकिन मुलाकात पर तबादला ख्याल किया। अमेरिका की जानिब से किसी भी मुमकिन इक़दाम के लिए तैयार हैं। ईरान की तैयारी 2025 से ज्यादा है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची का अमरीकी धमकियों पर रद्द-ए-अमल। अल जज़ीरा को इंटरव्यू में कहा, उम्मीद है दानिशमंदाना रास्ता इख्तियार किया जाएगा। इंटरनेट की बंदिश का फैसला दहशतगर्द कार्रवाइयों को रोकने के लिए किया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अब्बास अराक्ची और अमरीकी खुसूसी एजेंट स्टीव विटकॉफ के दरमियान राबता, दोनों रहनुमाओं ने मुजाहिरों और मुमकिन मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया। ईरान अमरीका कशीदगी, पूरी दुनिया को तशवीश। कतर ने अमरीकी जारियत को खित्ते के लिए तबाहकुन करार दे दिया। चीनी दफ्तर खारजा ने फरीकैन को अमन व इस्तेहकाम के लिए इक़दामात करने का मशवरा दिया। फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया ने अपने शहरियों को फौरी ईरान छोड़ने की हिदायत कर दी है। ईरान की सूरत हाल पर पूरी दुनिया में तशवीश की लहर। मशरिक़ वस्ता में एक और जंग के बादल मंडलाने लगे। कतर, अमरीका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने की कोशिशों में मसरूफ़। कतरी दफ्तर खारिजा के तर्जुमान माजिद अल अंसारी कहते हैं, बढ़ती हुई कशीदगी के खित्ते के लिए तबाहकुन नताइज होंगे। बहरान हल करने का सबसे मुअस्सर तरीका सिफारतकारी है। चीन का फरीकैन को अमन व इस्तेहकाम के लिए इक़दामात उठाने का मशवरा। तर्जुमान चीनी दफ्तर खारिजा ने कहा, ईरान की सूरत हाल पर गहरी नज़र है। ईरान से कौमी इस्तेहकाम बरकरार रखने की उम्मीद रखते हैं। UN कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स वॉल्कर तुर्क ने ईरानी अदालती हुक्काम की जानिब से मुजाहिरीन को सजाएं देने के बयानात को तशवीशनाक करार दिया। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मिर्ज कहते हैं, ईरानी हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। फ्रांस ने गैर जरूरी सिफारती अमले को ईरान से निकाल दिया। अमरीकी दफ्तर खारिजा ने भी अपने शहरियों को फौरी ईरान छोड़ने की हिदायत कर दी। यूरोपीय यूनियन ने पार्लियामेंट में ईरानी सिफारतकारों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान जाबहक अफराद की तादाद 2000 तक जा पहुंची। बरतानवी एजेंसी रॉयटर्स का दावा है कि एक ईरानी ओहदेदार ने बड़े पैमाने पर जानी नुकसान का एतराफ किया। मुजाहिरीन और सिक्योरिटी एहलकार दोनों शरपसंदों की फायरिंग से मारे गए। ईरान में मुजाहिरों के बाद दिल दहला देने वाले मनाजिर। जाँ बहक अफराद की तादाद 2000 से तजावुज़ कर गई।
تہران اور دیگر شہروں کے مردہ خانے لاشوں سے بھر گئے۔ برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق ایرانی عہدیدار نے بڑے پیمانے پر جانی نقصان کی تصدیق کی۔ عہدیدار کے مطابق مظاہرین اور سیکیورٹی اہلکار دونوں شرپسندوں کی فائرنگ سے مارے گئے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر کے مطابق مظاہروں کے دوران سینکڑوں افراد جاں بحق اور ہزاروں گرفتار ہیں، تاہم سرکاری سطح پر ابھی تک ہلاکتوں کے اعداد و شمار جاری نہیں ہوئے۔ ایرانی پولیس کے کئی شہروں میں چھاپے، امریکی ہتھیار برآمد کرنے کا دعویٰ۔ ایلون مسک کی انٹرنیٹ کمپنی اسٹار لنک کے ٹرمینلز بھی قبضے میں لے لیے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 4 دن میں پہلی بار موبائل سروس جزوی طور پر بحال ہوئی۔ ایران سے بیرون ملک کالز کی گئیں، تاہم میسیجنگ اور انٹرنیٹ سروسز بدستور بند ہیں۔ قومی بیانیے پر ہم آہنگی اور ریاست دشمن سوچ کے خلاف مشترکہ محاذ۔ DGISPR سے قومی پیغام عام کمیٹی کی ملاقات۔ پاک افواج کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا اظہار، مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ ریاست دشمن بیانیے دہشت گردی اور گمراہ کن پروپیگنڈے کے خلاف مشترکہ قومی عزم ناگزیر قرار۔ NPAC نے فتنہ الخوارج اور افغان طالبان کی مذمت بھی کی۔ DGISPR نے کہا موجودہ حالات میں داخلی سلامتی اور قومی بیانیے پر اتفاق رائے وقت کی ضرورت ہے۔ فتنہ الخوارج TTP اور TTA کے حوالے سے جامع گفتگو ہوئی ہے، جس سے مشترکہ موقف مضبوط ہوا۔ کالعدم TTP دہشت گرد ہے، اس کے خلاف نیشنل ایکشن پلان کے تحت کارروائی ہونی چاہیے۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے بالآخر تسلیم کر لیا، کہا پاکستان کا سب سے بڑا دشمن دہشت گردی ہے، اسے جڑ سے اکھاڑ پھینکنا چاہیے، دہشت گردی پر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ TTP دہشت گرد ہے اور دہشت گردی کے خلاف جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کے تحت کارروائی ہونے چاہیے۔ دہشت گردی پہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ ہر صورت وہ ختم ہونا چاہیے۔ دہشت گردی پہ کوئی سیاست نہ ہو، دہشت گردی پہ ایک ہی بیانیہ ہو، دہشت گردی پہ متفقہ بیانیہ ہو، دہشت گردی کے خلاف سارے ایک مل کر کے کام ہو۔ اس ملک کا اگر کوئی دشمن ہے تو وہ دہشت گردی ہے۔ دہشت گردی ایک ناسور ہے، اس کو جڑ سے اکاڑ پھینکے۔ دہشت گردوں کے لیے کسی کی دل میں بھی کوئی نرم گوشہ نہ ہو اور نہ رہے گا، نہ ہمارا ہے۔ ہم نے ہمارا ہمیشہ سے میں نے سپورٹ کیا ہے کہ ڈائلاگ ہو اور اچھے انداز میں ہو اور سیاسی مسائل کا سیاسی حل ہو۔ خیبر پختونخوا واحد صوبہ ہے جہاں نان کسٹم پیڈ گاڑیاں چلتی ہیں۔ یہ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں دہشت گردی میں استعمال ہوتی ہیں، انہیں کون بند کرے گا؟ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی سے سوال، کہا پورا پاکستان آپ کا ہے، جہاں مرضی سیر کریں مگر اپنے صوبے میں اسمگلنگ بند کریں۔ شخص جو کہتا ہو ٹی وی پہ بیٹھ کے کہ افغانستان سے دہشت گردی ہوتی ہے، اس کے مجھے ثبوت چاہیے، اور وہ کہتے ہیں نا افغانستان کے نیبرہڈ میں سے جو باقی ممالک ہیں وہاں تو حملے نہیں ہوتے، پاک نہیں ہوتے، پاکستان میں کیوں ہوتے ہیں؟ تو ان کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جیسے لوگ نہیں ہیں باقی ملکوں میں سہولت کار نہیں ہیں۔ آج تک خیبر پختونخوا میں نان کسٹم پیڈ گاڑیاں کیوں نہیں بند ہو سکی؟ واحد NCP کی پلیٹ لگا کے گاڑیاں پھرتی ہیں۔ یہ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں دہشت گردی کے حملوں میں۔ آپ کراچی کی سیر کریں، لاہور کی سیر کریں، موسٹ ویلکم، پورا پاکستان آپ کا ہے، مگر نان کسٹم پیڈ گاڑیاں بند کریں، اسمگلنگ بند کریں، ریفارمز لے کے آئیں، CTD کھڑی کریں، پشاور کے اندر سیف سٹی لگائیں، فورینسک لیب بنائیں، دہشت گردی کا مقابلہ کریں۔ میں ٹنکی کی چوٹ پہ یہ کہتا ہوں، دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے اور TTP کو آپ نہیں چھوڑیں گے۔ اپوزیشن لیڈر کی تقرری پر برف پگھلنے کی امید، PTI وفد کے اسپیکر قومی اسمبلی سے اہم ملاقات۔ چیف ویپ عامر ڈوگر کہتے ہیں صرف ایک ہی بندے نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، ہمارے اندر کوئی گروپنگ نہیں۔ اسد کیسر نے کہا تمام تقاضے پورے کر دیے، امید ہے اب تاخیر نہیں ہوگی۔ بیرسٹر گوہر نے کہا سینٹ میں بھی ہمارا قائد حزب اختلاف مقرر ہو جائے گا۔ صدارتی آرڈیننس پر تنازع غلط فہمی سے ہوا، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی سما سے خصوصی گفتگو، کہا 8 کے قریب بل ایوان صدر گئے تھے، ای فائل سے پتہ چلا کہ تمام کی منظوری ہو گئی ہے، سینٹ اور قومی اسمبلی میں اصل فائل سے حقیقت کا پتہ چلا، اس کنفیوژن کی وجہ سے آرڈیننس پرنٹنگ کے لیے چلا گیا، وزیر اعظم کی ہدایت پر پرنٹنگ روک دی اور پیپلز پارٹی راضی ہو گئی۔ بہت سارا نظام جو ہے نا ای فائلنگ کے اوپر ہے، ای فائلز چلتی ہیں۔ 8 کے قریب بل تھے جو پریزیڈنسی میں گئے ہوئے تھے، جو ایکٹس آف پارلیمنٹ ہے، میں نے عرض کیا کہ وہ سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے ذریعے روٹ ہوتے ہیں، جو آرڈیننسز ہیں وہ جاتے ہیں محکموں کو۔ کئی دنوں سے بل وہاں پہ پینڈنگ تھے، یہ نیچے سیکریٹریل لیول پہ کمیونیکیٹ ہوا کہ جی اسینٹ ہو گئے ہیں۔ ای فائلنگ پہ انہوں نے محکموں کو انفارم کیا
سینٹ اور نیشنل اسمبلی میں تو ایکچوئل فائلز جانی تھی، پتہ چل گیا تو آرڈیننسز میں سے وہ کنفیوژن آئی کہ دوسرا آرڈیننس اسینٹ نہیں تھا، وہ چلا گیا پرنٹنگ کے لیے، اس کو پرائم منسٹر صاحب نے ہدایت کی، روک لیا، اسی لیے وڈرا پیپلز پارٹی راضی ہوگی سر؟ نہیں، راضی ہیں، یہ ہے ہی کنفیوژن کی وجہ سے ایک چھوٹا سا فمبل ہوا اور کچھ نہیں تھا۔